اللهم صل على محمد وعلى محمد وأجل فرجهم. لبيك يا حسين لبيك يا حسين. میرے مولا حسین کا روزہ مبارک رات کے سپہر زیارت کے لیے آئے ہوئے ہیں. انشاءاللہ آپ سب کے لیے بہت ساری دعائیں. گناؤ باپ گناؤ بنیا آپ ہی ابو الحسن لبیک یا حسین. خوبصورت منظر مولا حسین کا رات کے سپہر جنت جیسا ماحول. آپ تمام مومنین کے لیے بہت ساری دعائیں. کربلا میں یہ وہ مقام ہے جہاں پر عاشور کے دن جو ہیں شہادتیں جو واقع ہوئی تھی, جس جگہ پہ حبس کی وجہ سے لوگ پھنس گئے تھے زائرین 10 محرم پہ, یہ ان کے شہدا کے نام ہے. ابو الحسن يلا افنان چلو چلیں بسم اللہ. اوکے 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 بسم اللہ چلیں چلیں ادھر بولو کیا ہوا چپل تو پہنی پہلے شوز تو پہنی چپل لے لیں لڑو نہیں. اوکے کوئی بات. جنت جیسا روزہ ہے میرے مولا حسین کا. یس آپ کی امی کی مغفرت کے لیے جی ان شاء اللہ. السلام علیکم ناظرین کرام, اس وقت آپ یہ کربلا کا یہ خوبصورت منظر دیکھ رہے ہیں جس میں سامنے آپ کے امام حسین علیہ السلام کا روزہ مبارک ہے. ابل فاس افنان ہادی ابو الحسن No, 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 no,
کربلا کی خوبصورتی کے ہر کونے پر اس طرح کا یہ موسم دیکھنے کو ملتا ہے یه بار دیگه بزار بگم.